जनाब मूसा का एक जगह वाक़या आएगा कुरान पढ़ते हुए, और उस वाक़ये में आपको ये मिलेगा कि आपके अनुयायियों ने, आपके साथियों ने, कोई दवा की ज़रूरत तो नहीं है ना, इस वक्त कर रहे हैं, कभी हाजत हो तो कुछ मनाई जाए, दुरूद भेजे के मरतबा मोहम्मद आले मोहम्मद के। बुढ़ापा है, जाहिर सी बात है, बैठे बैठे या कुछ भी हो सकता है। आजकल तो जवानों को तकलीफ हो रही है, आप मुझे देख रहे हो, मैं भी पिछले कई महीनों से बीमार हूँ, मेरे लिए भी आप दुआ करें। बहरहाल एक दुरूद और भेजे मोहम्मद। हज़रत मूसा की ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या आया जो कुरान ने नकल किया है कि उनके बहुत से चाहने वालों ने, बहुत से अनुयायियों ने उनके पास आए और आने के पास कदम बोसी, और ये हर मसलक व मशरब के आलिम ने लिखा है कि कदम बोसी हुई और कदम बोसी की गई। अगर कदम बोसी गुनाह होता तो वहाँ नकल क्यों होता? वो मना करते, वक्त के नबी हैं और बहुत काबिल कद्र जो नबियों का शुमार है उनमें आपका नाम आता है। उसके अलावा कुरान से हटकर बात करता हूँ, उलमाए देवबंद की किताब है, उस किताब का नाम है फतवाए रशीदिया। जो नोट करना चाहे वो नोट कर ले, देवबंद से छपी हुई किताब है और देवबंद के मसलक वालों की किताब है, फतवाए रशीदिया। उस किताब के अंदर मुफ्ती रशीद साहब से किसी ने पूछा, क्या अपने बुजुर्गों की या माँ बाप की कदम बोसी कर सकते हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि हाँ, कदम बोसी करना जायज़ ही नहीं बल्कि ऐन सवाब है। क्या जवाब दिया? सिर्फ सवाब ही नहीं बल्कि ऐन सवाब है। तो अब ईमानदारी से ये बताइए कि जब वो लिख रहे हैं उलमाए देवबंद के आलिम कि सवाब है और ऐन सवाब है अपने माँ बाप की, अपने बुजुर्गों की कदम बोसी करना, तो आप बताइए कदम बोसी होगी कैसे? कदम बोसी होगी कैसे? कदम बोसी ऐसे तो नहीं होगी कि कोई साहब बैठे हुए हैं, आप उनके पैर उठा करके ऊपर चूम ले, ये तो बेइज्जती हो जाएगी, तौहीन हो जाएगी। बल्कि कदम बोसी के लिए ये ज़रूरी है कि आप ही को उनके कदमों में जाना पड़ेगा। अगर वो बैठे हुए हैं तो आपको बहुत ज़्यादा जाना पड़ेगा, और अगर लेटे हुए हैं तो शायद आपको कम जाना पड़ेगा। चारपाई पे लेटे हुए तो शायद आपको कम जाना पड़े। अब अगर कदम बोसी गुनाह है तो आप अपने आलिमों से पूछिए। इसीलिए मैं कहता हूँ अपना ताल्लुक़ बुज़ुर्गों से, किताबों से और बिलखुसूस कुरान से जोड़िए। जब आप कुरान को पढ़ेंगे, समझेंगे, तो अहले बैत की मार्फत, औलिया अल्लाह की मार्फत आपको मिलेगी, आपकी मार्फत में इजाफा होगा। फिर दुनिया की कोई ताकत या दुनिया का कोई मुल्ला आपको बहका नहीं सकता। परवरदिगार से दुआ है कि परवरदिगार बहक के मोहम्मद आले मोहम्मद, हमने जो हक़ कहा मुझे कहकर और आपने जो हक़ सुना आपको हक़ सुनकर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बस अज़ीज़ान मोहतरम, अहले बैत की तमाम महफिलों से, तमाम मजलिसों से एक सिलसिला मेरे अक़ीदे में ये शुमार है कि अगर अहले बैत की फ़जीलतों का ज़िक्र किया जाए और अहले बैत के ऊपर जो जुल्म ढाए हैं मुसलमानों ने उनका तज़किरा ना किया जाए तो मैं समझता हूँ कि इबादत अधूरी रहती है, इबादत मुकम्मल नहीं होती। बस अज़ीज़ान मोहतरम, कल 28 तारीख गुज़री है, आज आप 29 की तारीख के सफ़र में महफिल में बैठे हुए हैं। इस्लाम के 12 महीनों में एक महीना आता है सफ़र का, जो मुहर्रम के बाद का महीना होता है। उस सफ़र की 28 तारीख को मेरे और तमाम सलासिल के मानने वालों के दूसरे इमाम, जिनका नाम है इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम। देखिए, मैं एक बात आपको बताता चलूँ, जब भी आपके सामने हुजूर का नाम आए आप हमेशा दुरूद पढ़ा करें। और आप अगर बुज़ुर्गों के मानने वाले हैं और अगर आपका सूफियत से वाक़ई ताल्लुक़ है तो आप अपने बुज़ुर्गों से पूछिए कि जैसे रसूल के नाम आने पर मुसलमान पर दरूद पढ़ना वाजिब है, उसी तरीके से अहले बैत के किसी भी 14 मासूमीन में से नाम आने के बाद दरूद पढ़ना वाजिब है, जिस तरीके से रसूल का नाम आने पर। तो इसी तरीके से जब भी रसूल का नाम, जनाब ज़हरा का नाम, मौला कायनात का नाम, इमाम हसन का नाम, इमाम हुसैन का नाम आए तो आप दुरूद ज़रूर पढ़ा करें। और अगर आपने चंद दिन ही अमल किया, आपकी लाइफ, आपकी ज़िंदगी का जो तरीक़ा है वो बहुत सारा चेंज हो जाएगा। तो हमारे दूसरे इमाम, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, उनको 28 सफ़र को, मुहर्रम के बाद जो महीना आता है उसकी महीने की 28 तारीख को आपको जहर देकर की शहीद किया। और जहर देने वाले हिंदुस्तान से हिंदू नहीं पहुँचे थे, अमेरिका से क्रिश्चियन नहीं आए थे,
اسرائیل سے یہودی نہیں آئے تھے، بلکہ مدینے کے ہی کچھ لوگ مسلمان موجود تھے۔ آپ نے بھی بارہا یہ بات کہی ہوگی، نہیں کہی تو کسی سے سنی ہوگی کہ کوفہ کے لوگ بڑے غدار ہوتے ہیں۔ کوفہ کے لوگ بہت غدار ہوتے ہیں۔ کوفے میں تو امام حسین علیہ السلام کے ساتھ غداری ہوئی، لیکن مدینے میں تو کئی مرتبہ پہلے جناب زہرا کو شہید کیا گیا۔ جناب زہرا سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کے ساتھ کیا کیا ہوا آپ سب جانتے، تاریخ میں لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد امام حسن کو شہید کیا گیا، امام حسن کے جنازے پر تیر برسائے گئے۔ عزیزان محترم، کوفہ سے پہلے تو کوئی اور بھی غدار ہے، ان کو بھی تو پہچانیے۔ کوفہ کو غدار بتانے، کوفہ سے میرا کوئی رشتہ نہیں ہے، صرف اتنا سا رشتہ ہے محمد عباس صابری کا کہ کوفہ کے اندر ایک مکان ہے، اس مکان میں ہم جب بھی جاتے ہیں اس مکان کی دیواروں اور مٹی کو ہم چومتے اور چاٹتے ہیں، اس لیے کہ اس مکان کے اندر سیدہ رہا کرتی تھی۔ ہیں نہیں، یہ غلط کہا جاتا ہے، اس مکان میں سیدہ نہیں رہتی تھی، اس مکان کے اندر مولائے کائنات رہا کرتے تھے، اس مکان کے اندر امام حسن رہا کرتے تھے، اس مکان کے اندر امام حسین رہا کرتے تھے، اس مکان کے اندر مولا عباس رہا کرتے تھے، اس مکان کے اندر اہل بیت کے اور بہت سے افراد رہے، اس لیے کہ مولائے کائنات کا مکان موجود ہے اور مولائے کائنات کے ہاتھ سے بنائی ہوئی ایک مسجد کوفہ کے نام سے موجود ہے۔ ہمیں اس لیے کوفہ سے پیار ہے کہ ماں علی نے ایک مسجد بنائی اور ایک مکان بنایا اور ایک کنواں کھودا، آج بھی وہ کنواں موجود ہے، اس لیے ہمیں کوفہ، باقی کنویں سے میرا ذاتی یا کوفہ سے میرا کوئی ذاتی یا زمینی تعلق نہیں ہے، جو تعلق ہے وہ علی کی محبت سے، اور مدینے کے غداروں سے جو مجھے دشمنی ہے وہ بھی میرا پرسنل کوئی دشمنی نہیں ہے، بلکہ جنہوں نے رسول اور آل رسول کو ستایا، چاہے وہ مدینے کا رہنے والا ہو، چاہے مکے کا رہنے والا ہو، چاہے کوفہ کا رہنے والا ہو، چاہے ہندوستان کا رہنے والا ہو، چاہے کل کا ہو چاہے آج کا ہو، محمد عباس صابری کا نہ اس سے حوالے سے تعلق ہے نہ یہ حوالے سے تعلق ہے۔ ہم تو کلیئر کرتے ہیں، ہماری روزی روٹی کا تعلق یہ نہیں ہے کہ آپ ہمیں تقریروں میں بلاؤ گے نہیں بلاؤ گے، کوئی ہمارا یہ روٹی کا تعلق نہیں ہے۔ ہماری روزی روٹی کے تعلق ہے در اہل بیت سے، جہاں سے فرشتوں نے روٹی پائی ہے، روزی پائی ہے، ہمارا تعلق وہاں سے ظالم ہوتا۔ وہ کوئی بھی غدار امام حسن کا، مکے کا ہو، مدینے کا ہو، جو ان کا غدار ہے ہم اس کو غدار سمجھتے ہیں، جو امام حسین کا غدار ہے وہ کوفے کا ہو یا کربلا کا، ہم اس کو غدار سمجھتے ہیں۔ اگر کوئی کلیئر کا رہنے والا صابری ہے، مخدوم پاک سے پیار کرتا ہے، وہ ہمارے سر آنکھوں پر، لیکن اگر کوئی مخدوم پاک کے مشن کے خلاف کل تھا یا آج ہے، جو مخدوم پاک کا غدار کل تھا وہ آج ہماری اس سے آج بھی دشمنی ہے، اور جو آج غدار ہے آج بھی دشمنی ہے۔ اب آپ ہمیں کوئی بھی ٹائٹل دے، کوئی بھی نام دے، ہمیں منظور ہے۔ بہرحال امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو 28 صفر کو زہر دیا گیا، ایک بار نہیں، تاریخ بتاتی ہے کہ 3 بار یا 7 بار یا 9 بار زہر دیا گیا، اور زہر دینے کے بعد ایسا سخت زہر آپ کو دیا گیا کہ آپ کے جگر کے ٹکڑے منہ کے بل باہر نکل کے گر رہے تھے۔ عزیزان محترم، آخر میں وقت یہ آیا کہ امام حسین نے اور آپ کے گھر والوں نے آپ کو سفید کفن پہنایا، اور سفید کفن پہنانے کے بعد آپ کا لاشا لے کر کے مدینے میں دفن کرنے کے لیے چلے۔ ہاں عزیزو، ہو سکتا ہے یہ ٹاپک کسی کو برداشت نہ ہو، لیکن میں کہتا ہوں اپنے علماء سے پوچھئے، تاریخ میں جا کر کے پڑھیے کہ جب امام حسن کا جنازہ گھر سے نکلا سفید کفن کے ساتھ، اور جب وہ مدینے کی طرف جا رہا تھا تو مدینے کے مسلمانوں نے، بہت سے مسلمانوں نے امام حسن کے جنازے پر تیر چلائے، اور تاریخ میں لکھا ہے کہ اتنے تیر چلے کہ امام حسن کے جسم پر جو کفن تھا سفید، وہ خون کے رنگ میں تبدیل ہو کر کے سرخ ہو گیا، اور امام حسن کا جنازہ مدینے سے واپس لوٹا کر کے گھر لایا گیا، اور گھر لانے کے بعد آپ کے کفن کو تبدیل کرنے کے بعد دوبارہ سے آپ کو جنت البقیع میں جا کر کے دفن کر دیا گیا، اور جو روزہ آپ کی قبر پر تعمیر کیا گیا آج وہ روزہ نہیں ہے، بلکہ اس روزے کو بھی سعودی حکومت نے مسمار کر دیا ہے۔ ہم اہل بیت کے دشمنوں اور غداروں کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں، جو اس وقت غدار ہیں، دشمن ہیں، پروردگار ان کو ہدایت عطا فرما، اور جو اس وقت موجود نہیں ہیں پروردگار تو بہتر جانتا ہے کہ ان کا مقام کیا ہے، اس مقام میں انہیں مقام عنایت فرما، اور جو اہل بیت سے محبت رکھتے ہیں پروردگار ان کے علم میں، ان کی معرفت میں، ان کی محبت میں اضافہ فرما،
ان کی دعاؤں کو قبول فرما، اور ہم سبھی کو اہل بیت سے اور محمد آل محمد سے اولیاء اللہ سے سچی محبت اور معرفت عطا فرما۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعلی۔ آپ کو چھوڑ کے شاید سبھی کے پاس نمبر ہوگا میرا، کیونکہ آپ مجھے آج پہلی بار ملے، میں بھی آپ کو پہلی بار، جتنے لوگ ہیں بہت سے کے گھروں میں میرا نمبر جو ہے لٹک رہا ہوگا ایک کیلنڈر کی شکل میں۔ اچھا ماشاء اللہ۔ دیکھو